السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے سب باخیریت سے ہوں گے. صبح ہو چکی ہے, ناشتہ وغیرہ کر لیا, فریش وغیرہ ہو گئے. اب کچھ چھوٹا سا کام ہے, نیچے چلتے ہیں, پھر نیچے سے آگے پھر آپ سے ملتے ہیں انشاءاللہ. تو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نیچے کچھ کام ہے, تو نیچے جا کر مائنڈ بن گیا کہ کچھ داڑھی واڑی زیادہ دکھتے ہیں, اپنا سیلون کھلا ہوا ہے, تو چلتے ہیں داڑھی واڑی بھی سیٹ کروا رہے تھے وغیرہ تھوڑا بڑھ گیا تاکہ آپ کا لک وغیرہ بھی سیٹ آؤٹ ہو. ٹھیک ہے, میں طے پہ وہاں پہنچ کے اگر کھلا ہو. تو آپ جیسے دیکھ سکتے ہیں کہ موسم اس کا پورا کچھ بارش ٹائپ کا, تو دعا کرتے ہیں کہ بارش وغیرہ ہو جائے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ موسم میں بارش جیسا ہو رہا ہے, لیکن دعا کرتے ہیں انشاءاللہ ہو جائے. سیلون ہی بند ہے, کیا کریں کیا کریں, فارغ تو ہو گئی. اور اپنا پھر ایک کام کر کے پھر چلتے ہیں گھر, پھر اگر سیلون کھلتا ہے تو پھر ملتا ہے, پھر اس کا تھوڑا جو ہے. تو اب ہم آ گئے ہیں واپسی کیونکہ ہمارا سیلون کا بند, تو چلتے ہیں اب اوپر, پھر ملتے ہیں آپ سے شام میں تھوڑی دیر. ٹھیک ہے, تو ابھی تک ہمارا سیلون کھلا نہیں تھا, پہلے سیلون کھلتا تو پھر چلتے ہیں تھوڑا رونا پوتے ہیں آپ کے بہت سیٹ کرتے ہیں. تو چلتے ہیں پھر آپ کو وہیں سے کنٹینیو کریں گے, پھر دکھاتے ہیں کہ کیا سین ہے, ملتے ہیں ان شاء اللہ. میں A few moments later. دیکھیے آ رہے ہیں ہمارے سیلون والے, بڑی جدوجہد کر رہے ہیں, ان کو بلایا ہے. تو اب جا رہا ہوں ان کے پاس, دیکھتے ہیں کہ اب کتنا ٹائم لگتا ہے ان کو جدوجہد کر کے. تو بلایا ہے تو اب دیکھتے ہیں کہ کتنی جدوجہد کر کے ہمارا ٹائم. 2000 years later. تو کیا سو گئے تھے ہم معلوم ہے, تیرے باپ کو مت کہا چل. آنے کا تھکن اتنی ہوئی تھی تو آگے مجھے ہمیں ٹوٹ گئی تھی سیلون میں. سیلون سے آنے کے بعد پھر سو گئے. تو اب اٹھے دیکھتے ہیں فریش فریش ہوتے ہیں, کیا سین ہوتا ہے, کیسے چلتے ہیں, کیا کرتے ہیں, کیا کر پتا چلتے ہیں, فریش ہوتے ہیں. سو کر اٹھ گئے تھے, آتے کے ساتھ ہی ہمت بھی نہیں ہوئی تو فریش وغیرہ ہونا چاہ رہے تھے. چلتے ہیں دیکھتے ہیں کیا سین ہے, تھوڑا رات کال دکھاتے ہیں, رات میں کیا ڈیٹ کرتے ہیں. تو اس کے لیے ہم دیکھتے ہیں, آپ کو چلتے ہیں. وہ جا رہے ہیں کام سے, اور جیسے سین بنتا ہے کچھ بتاتا بھی کہا جا رہے ہیں وہاں پہ, اگر آپ کو ملاتا ہے اگر سین بنتا ہے تو بتاتا ہے کیا سین ہوتا ہے. تو وہاں چلتے ہیں, لیٹ ہو گئے, ویسے بہت لیٹ ہو گئے, میرا ویٹ کر رہے تھے. وہاں پہنچ کے پھر آپ سے پھر ملتے ہیں. آ گئے ہوٹل, سین کچھ ایسا بنا کہ کام سے گئے تھے تو کھانے کا کچھ موڈ بنا, تو کھانا آئے ہوئے تھے, ہلکی پھلکی بھوک لگی تھی, پھر جا کے گھر جا کے کھانے گئے. تو آئے چائے وائے پینا چاہ کے تھوڑی مارننگ ہو جائے. تو ہمارے ساتھ آئے ہوئے کلار بھائی, سلار بھائی کیا حال ہیں آپ کے, کیسے ہیں آپ؟ کیا بولا تم نے پہلے, کیا بولا؟ چل چل چلو. ساتھ آپ کو اور اندر ولاگس میں بھی نظر آئیں گے, مطلب آپ کو دکھائیں گے کہ آج کل کے ولاگ جو مطلب ہمارے آئیں گے, آنے والے اور جتنے ولاگس آئیں گے اس میں بھی دکھائیں گے کہ ہمارے ساتھ کون کون ہوتے ہیں, کون کون ممبرس ہوتے ہیں جو آپ کو ڈیلی ولاگس پہ نظر آئیں گے. تو ملتے ہیں چائے بھائی پیے, تو پھر ڈائریکٹ اب گھر چل کے بات کرتے ہیں. گھر چل گئے ہی آنے والے بڑے ولاگ پہ رینڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, آ گئے بس, بالکل ابھی بھی آیا ہوں, ایک کام آ گیا تھا, بالکل ابھی بھی گھر آیا ہوں. تو بس آج کا ولاگ یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں, اور اتنا کہوں گا بھائی کو سپورٹ کریں, پہلا ولاگ تھا ان شاء اللہ, میری ولاگنگ کریں گے ان شاء اللہ. پلیز لائک سبسکرائب اور شیئر آج نہیں کرے گا, بیل آئیکن دبا دیں گے تاکہ کوئی بھی نیو ویڈیو آتے ہیں تو آپ کو آتی ہے پتہ چلتا ہے. بس میں کہوں گا آپ سب اپنا خیال رکھیں, ملتے ہیں ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں, ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ, ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ان شاء اللہ ڈیلی ولاگ. ایسا خیال رکھیں, اللہ حافظ.